अस्सलाम वालेकुम। कलाम पाकिस्तान के साथ मैं हूं सदफ आबिद और मैं हूं मसूद अख्तर। आज भी हम आपके लिए लेकर आए हैं www.kalam.tv पर पिछले हफ्ते पोस्ट होने वाली कुछ खबरें। kalam.tv पर पूरे पाकिस्तान से यूजर्स अपने शहर की खबरें अपलोड करते हैं। अगर आपके पास भी कोई खबर हो तो www.kalam.tv पर अपलोड कर दीजिए। याद रहे, खबर की तफसील इंफॉर्मेशन विंडो में टाइप करना ना भूलिएगा। इसके साथ साथ हम अपने शो में कुछ इंफॉर्मेटिव न्यूज भी दिखाते हैं। इन खबरों की सोर्स भी kalam.tv है। आपके पास कोई भी खबर हो तो आप उसे kalam.tv पर अपलोड कर दीजिए। और कलाम पाकिस्तान में आप किसी भी सोशल और पॉलिटिकल इशू पर अपनी राय दे सकते हैं। बस अपना वीडियो बनाइए और उसे www.kalam.tv पर अपलोड कर दीजिए। हम हर हफ्ते कलाम पाकिस्तान में कुछ सिलेक्टेड वीडियोस दिखाते हैं और कुछ हैरान कर देने वाले वीडियोस भी दिखाते हैं। तो अब सबसे पहले देखते हैं कि आज के शो में क्या क्या अहम खबरें हैं। कराची में CID के दफ्तर पर धमाके की जिम्मेदारी तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने कबूल कर ली। बहावलनगर की एक तहसील के लोग वापदा मुलाजिमीन के जुल्म से परेशान होकर एहतजाज पे मजबूर हो गए। सैलाब से हुए बेघर खानदान अब सर्द मौसम से परेशान। ट्रैफिक हादसात की बड़ी वजह ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी होती है। kalam.tv को मौसूल हुई CC कैमरा फुटेजेस। चाइल्ड लेबर की बड़ी वजह गुर्बत है। चाइल्ड लेबर पर खुसूसी रिपोर्ट। हम बहुत गरीब है, इसलिए काम करता हूँ। बिल्लियां भी इब्तदाई तिब्बी इमदाद दे सकती हैं। एक हैरान कर देने वाली खबर। ये तो है कुछ अहम खबरें। इसके अलावा और भी खबरें शामिल करेंगे kalam.tv से। सबसे पहले सैलाब से मुतासर बेघर अफराद की बात करते हैं। सिंध में बहुत से खानदान बेसरो सामान खैमों में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। मगर यही नहीं, अब उनको एक और बड़ा मसला दरपेश है। सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है और इनको गर्म कपड़े और बिस्तर भी दस्तयाब नहीं। सैलाब से बेघर होने वाले खानदानों का सबसे बड़ा मसला सर्द मौसम है। ये बेचारे तो पहले ही अपना सब कुछ गवा बैठे हैं। खाना और पीने का पानी तो एक मसला था ही, क्या बदलता मौसम भी एक नई परेशानी लेकर आ रहा है। कुछ को तो रिलीफ कैंप में जगह मिल गई, मगर तकरीबन 1 लाख अफराद अब भी खैमों में जिंदगी गुजार रहे हैं, जिनके पास ना गर्म कपड़े हैं और ना ही बिस्तर दस्तयाब हैं। इतना वक्त गुजरने के बावजूद कुछ इलाकों में अब भी पानी मौजूद है, तो रिकंस्ट्रक्शन का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जरूरत इस बात की है कि इन्हें सर्दी का मौसम गुजारने के लिए मदद फराहम की जाए, ताकि अगला साल ये सर्द मौसम अपने घरों में गुजार सकें। ये रिपोर्ट देखने के बाद ये लगता है कि पाकिस्तानी कौम को एक बार फिर अपने इन बहन भाइयों की बढ़ चढ़ कर मदद करनी चाहिए। जी सदफ, आपने बिल्कुल ठीक कहा। और इसमें सबसे ज्यादा जरूरत पड़ेगी सही मालूमात की कि कहां किन चीजों की जरूरत है। मैं अपने व्यूवर से ये कहना चाहूंगा कि आप भी उन जगहों पर जाएं और वहां की वीडियोस बनाकर kalam.tv पर अपलोड कर दीजिए। हम वो वीडियोस अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। अब बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। एक पाकिस्तानी ने एक ऐसा रोबोट बनाया है जो कि पहाड़ों पर भी चढ़ सकता है। ट्रैफिक हादसात की वजह जल्दबाजी और ट्रैफिक कवानीन से लापरवाही होती है। www.kalam.tv को मौसूल हुई कराची शहर में ट्रैफिक हादसात की ऐसी ही कुछ एक्सक्लूसिव CCTV फुटेजेस, जिसमें आप देख सकते हैं कि कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले दूसरों का तो नुकसान करते ही हैं, उसके साथ साथ अपना भी नुकसान करते हैं।
کلام پاکستان میں ایسے سوشل میسیجز آپ کو دکھاتے رہا کریں گے. اگر آپ بھی کوئی میسیج بھیجنا چاہتے ہیں تو اسے www.kalam.tv پر اپلوڈ کر دیجیے. مزید خبروں کے لیے ملتے ہیں بریک کے. کلام پاکستان میں خوش آمدید. اب بڑھتے ہیں مزید خبروں کی طرف جو kalam.tv پر یوزرز نے مختلف شہروں سے اپلوڈ کی ہیں. سب سے پہلے خبر ہے بہاول نگر سے. لوڈ شیڈنگ تو ایک مسئلہ ہے ہی، مگر بہاول نگر کی تحصیل منچن آباد کے لوگ پریشان ہیں وابڈا کے ملازمین سے. ایک مبینہ میٹر ریڈر نے کرپشن کا نیا ریکارڈ بنا دیا ہے اور وہاں کی عوام کی آواز سننے کے لیے کوئی نہیں. تحصیل منشن آباد کی غریب عوام کے ساتھ زیادتی اور ظلم کی انتہا ہو گئی. تحصیل منشن آباد میں قانون نام کی کوئی چیز نہیں. سرفراز میٹر ریڈر چور صدرات سے MI کی جگہ کام کر رہا ہے، جس نے منشن آباد کے علاقے میں اپنی کرپشن کی اندھیر نگری مچا رکھی ہے. چوری بجلی کے کنیکشن، سائڈ میٹر ریڈنگ، ٹیوب ویل پر چوری بجلی چلوانا، لوگوں کو بلیک میل کر کے ہزاروں روپے اکٹھے کرنا اس کی نوکری کا معمول بن چکا ہے. لوگ اس کی ظلم سے تنگ آ کر سڑکوں پر آ نکلے ہیں. لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر اس طرح ہی وابڈا کے ملازمین لوگوں کی محنت کی کمائی ہوئی رقم سے اپنی جیبیں بھرنے لگے تو وہ اس مہنگائی کے دور میں بجلی کے بل اور رشوت دے کر اپنے آپ کو کنگال کر دیں گے. ان سب معاملے کو جب SDO وابڈا حنیف صاحب سے لوگوں کے وفد نے ملنے کی کوشش کی تو انہوں نے لوگوں کی بات سننے سے صاف انکار کر دیا اور انتہائی بدتمیزی سے لوگوں سے پیش آئے اور لوگوں کو پرچوں کی دھمکی دینے لگے. 2010 کو بالا صاحب نے 9 بجے بلدیہ ہال میں کسی کچہری کا پروگرام دیا تو 3 بجے تک عوام ذلیل و خوار ہوتی رہی مگر ان کی بات سننے والا کوئی نہ تھا. وہ اپنے اوپر ہونے والے ظلم کو سب کے سامنے چیخ کر بیان کرنا چاہتے تھے مگر ان کی آواز پھر بھی دل میں دبی رہی. پہلے تو ہمیں جرمانہ پایا بلا وجہ. جرمانہ کا تھا کہتے کہ تسی بجلی چوری کی ہے لیکن سب نہیں پتا میں چوری ہوئی ہے وہ جرمانہ دی بلتا بڑا مشکل. اس تو بعد جناب پھر اسی میٹر لوایا تو میٹر دیتا سانو پرانا ہے میٹر صحیح نہیں دیتا اور پھر 5000 روپے نے سانو بل پاس کر. SDO کو آئے اس نے بدتمیزی کی تھی، سرفراز نے بدتمیزی کی تھی، برے برے الفاظ کہتے ہیں. ریاض کراچا صاحب انہوں نے میرے سے 150 بل اضافی بات ہے. جب جا کر انہوں نے گل کی تھی بدتمیزی کرنا پہنے کو کہ تو چلا جا رہا چلا نکل رہا بات دفتر تو گل کرنا کیا رکھنا ہے. میں خاموشی نہیں کی تھی پھر میں کہتا نہیں پھر انہوں نے دھکے دیکھبار کرتا جی. وہ اپنے اوپر ہونے والے ظلم کو کس کو سناتے، اپنے آپ کو یا دیواروں کو؟ وابڈا کی طرف سے آنے والے افسر کو دفتر کے ملازمین نے کوئی کہانی لڑ کر روک دیا. نیکسٹ نیوز بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. یہ جان کر آپ کو حیرت ہوگی کہ بلیاں بھی فرسٹ ایڈ دے سکتی ہیں. جی ہاں، وہ جانتی ہیں کہ ہاتھ پمپ کرنے سے زندگی بچائی جا سکتی ہے. یہ بات انسان نے صدیوں کی کھوج سے سیکھی ہے کہ دل کے بند ہونے سے دماغ کو خون نہیں پہنچتا اور یہی وجہ بن جاتی ہے زندگی سے موت کے سفر کی. پھر تجربات کے بعد اس نتیجے پر پہنچا کہ اگر کسی ایسے مریض کو جسے دل کا دورہ پڑا ہو سینے پر پمپ کر کے بچایا جا سکتا ہے. مگر یہ بات صرف انسان ہی نہیں بلیاں بھی جانتی ہیں. اس ویڈیو میں ایک بلی دوسری بلی کو بچانے کے لیے بالکل اسی طرح کوشش کر رہی ہے جیسے ایک ہارٹ اسپیشلسٹ کرتا ہے. یہ دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ بہت سی اہم معلومات جانوروں میں بھی قدرتی طور پر پائی جاتی ہیں. پاکستان آرمی نے مشکل ترین مشقوں میں حصہ لیا اور نمایاں کامیابی بھی حاصل کی. ان مشقوں میں دنیا بھر سے 750 جوانوں نے حصہ لیا. مزید تفصیل اس رپورٹ میں. اس مشق کا مقصد بہتر حکمت عملی کا جائزہ لینا تھا جس میں پاکستان آرمی کے جوانوں نے سب سے پہلے نقشہ بنا کر یہ ثابت کر دیا کہ ان کے لیے کوئی مشکل کام نہیں تھا. اس نقشے کو بنانے سے پہلے انہوں نے 2 دن کا سفر کر کے 55 کلومیٹر کا سروے کیا. اس سفر میں بھاری سامان بھی ان کے پاس تھا جو مشکل مرحلہ تھا. اسی دوران ایک فرضی دشمن کے ٹھکانے کا سراغ لگا کر معلومات اکٹھا کرنا تھا اور یہ کام بھی انہوں نے بخوبی انجام دیا. اس کے بعد آخری مرحلہ تھا ٹھنڈے پانی کو عبور کرنا. بس دریا کے دوسرے کنارے کامیابی ان کا انتظار کر رہی تھی. اور انہیں اس کامیابی کے صلے میں گولڈ میڈل سے نوازا گیا. اس وقت سب سے ہاٹ ٹاپک ہے مہنگائی. جب ہی kalam.tv پر ہر ہفتے یوزر اس ٹاپک پر ویڈیو